वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरा काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। जलजले क्यों आती है उसको पर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीडियो में क्या है। वीडियो देखने के बाद पता चलेगा। बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदनिल जुद वल करम व आलिहि व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। फिलहाल जो हालात हैं अभी पूरी दुनिया जिसकी तरफ आज मुतवज्जे है वो तुर्की और सीरिया वगैरह के मुल्क शाम के ज़लज़ले बहुत बड़ी तबाहियाँ ला चुके हैं। वो ज़लज़ले जो तादाद और शुमार पेश किए जाते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, वो एक महदूद अंदाज में होता है और न जाने उस मलबे के अंदर अभी कितनी लाशें दबी होंगी, कितने लोग ज़ख्मी होकर अपनी ज़िंदगियों से हाथ धो चुके होंगे। कोई सोचता भी नहीं, किसी को मालूम भी नहीं होता कि कब ज़मीन फट जाती है और कब बड़ी बड़ी इमारतें ज़मीन में नीचे आ जाती हैं। ये क्यों आते हैं ज़लज़ले? इसी पर मैं थोड़ी सी बात आपके सामने रखता हूँ। वही आयत मैंने आपके सामने पढ़ी 21वें पारे की। अल्लाह फरमाता है ज़मीन में फसाद ज़ाहिर हो जाएगा। कब? बिमा कसबत ऐदिन नास, लोगों के हाथों की कमाई की वजह से। और क्यों ज़लज़ले देता है रब ताला? लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू, अल्लाह फरमाता ताकि वो जो कुछ कर चुके उनको कुछ चखा दूं। अल्लाह ताला फरमाता लियुज़ीक़हुम, ताकि उनको चखाया जाए जो कुछ भी वो कर रहे थे। मुहद्दिसीन भी इसी बात पर इत्तेफाक करते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, ज़मीन में ज़लज़लों का आना, तूफ़ान का आना, सैलाब का आना, ये अल्लाह के अज़ाब की निशानियाँ हैं। अल्लाह तबारक व तआला के बड़े अज़ाबात में से एक आयत तो आप मशहूर सुनते होंगे, इदा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा। पूरी सूरह है ज़िलज़ाल। ज़लज़ला किसको कहते हैं? झटके। आपकी नज़र में तो सिर्फ अर्थक्वेक है और साइंटिफिक एतबार से इसको कहा जाता है ज़मीन की नीचे की तहें जो हैं, परत, प्लेट्स, जब ये आपस में हिल जाती हैं तो ज़मीन फट जाती है। अंदर लावा होता है ज़मीन के अंदर, वो उबल रहा होता है और ये प्लेट जो है डिसबैलेंस होती हैं तो ज़मीन के अंदर दरार आ जाती है। साइंटिफिक एतबार से उनकी तहकीकात है। हज़ार साइंस जो है तरक्की कर चुका हो, लेकिन ये भूकंप, अर्थक्वेक, इन सब के आने से पहले वो कभी खबर नहीं दे पाते। हो जाने के बाद वो बताते हैं कि कितने मिकदार का ज़लज़ला था, कितना तेज़ झटका था, उसको नाप करके तो बता दिया जाता है, लेकिन जो हिलाकतें हैं उसको बचा नहीं पाते, नहीं सुनामी को, नहीं ज़लज़लों को। कुरान में जिस ज़लज़ले का जिक्र है, इदा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, ये आयत सुन करके हमारे इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मगरिब की नमाज से लेकर के जो रोते रहे तो रात गुजर चुकी थी। पूरी रात उनकी दाढ़ी से आंसुओं के कतरे टपकते थे, मुसल्ला भीग जाता था इस एक आयत को सुनने के बाद कि अल्लाह क्या फरमाता है इसमें, जब ज़मीन हिला दी जाएगी, इदा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अखरजतिल अर्दु अथक़ालहा, और ज़मीन अपने अंदर बोझल चीज़ों को बाहर निकाल देगी, सब निकल जाएगा। लेकिन इस आयत में जो ज़लज़ले का जिक्र है वो सबसे लास्ट, फाइनल और बड़ा ज़लज़ला है जो क़यामत के करीब होगा। उस वक्त पूरी दुनिया की ज़मीन हिला दी जाएगी। वो एक इलाके की नहीं है, एक मुल्क की या एक खित्ते की नहीं। उससे पहले मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि क़यामत आने से पहले बहुत ज़लज़ले आएंगे। अब हदीस रसूल मैं आपको सुनाता हूँ। इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस हदीस को अपनी बुखारी शरीफ में नकल फरमाया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अमानतें ज़ाया होने लग जाएं, ज़िना आम हो जाए और गाने बाजे की कसरत होने लग जाए, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ज़मीन में ज़लज़लों की कसरत होगी, हर जगह ज़लज़ले आने शुरू हो जाएंगे और क़यामत करीब होगी। एक ज़माना दूसरे ज़माने से निहायत करीब हो जाएगा।
اور حدیث پاک بخاری شریف کی حدیث ہے، میرے آقا فرماتے ہیں مال کی فراوانی اتنی ہوگی، مال اتنا ہوگا جیسے لگتا ہوگا کہ ہر جگہ سے ابل رہا ہے مال، ہر ایک کے پاس مال آئے گا، مال آئے گا، غریب کوئی نہیں رہتے۔ آج کے حالات میں بھی دیکھیں آپ، غربت و افلاس بہت کم ہو چکی ہے۔ آج کے زمانے کا غریب وہ ہے جو پچھلے زمانے کا امیر تھا۔ آج کا جو غریب ہے اس کو غریب کس کو کہتے ہیں؟ بھائی اس کے پاس کار نہیں ہے، اس کے پاس بائک نہیں ہے، غریب ہے، اس کو آج غریب سمجھا جاتا ہے۔ کھاتا پیتا ہے، پہنتا ہے، گھر بھی ہے، سب ہے۔ غربت اس طرح کی نہیں رہے گی، مال کی فراوانی ہوگی، یہاں تک کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ ظاہر ہوگا، اگر تم زندہ رہے تو اس میں سے ایک پائی بھی لینے کی کوشش مت کرنا، حضور نے فرمایا، اس لیے کہ اس کے حصول کے لیے لوگ ایسے لڑیں گے کہ 100 لوگ اگر اس مال کو، سونے کو لینے جائیں گے، 99 قتل ہو جائیں گے، ایک بچے گا، مر جائیں گے سب۔ اور اسی حدیث پاک میں جو میں نے کہا زلزلے والی، اسی میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حرج بڑھ جائے گا، حرج بڑھ جائے گا۔ تو صحابہ نے پوچھا کہ حرج کیا ہے میرے آقا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک دوسرے کا قتل کثرت سے ہوگا۔ تو اس زمانے میں ہم آ چکے میرے عزیزو، زمینیں جب ہلا دی جاتی ہیں پڑوس کی، خوف سے ہمارا دل ہل جانا چاہیے۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ 5ویں خلیفہ راشد ہیں، ان کے زمانے میں کسی ملک میں زلزلہ آیا، زمین ہل گئی، تو وہاں کے جو گورنر تھے، وہاں کے جو ذمہ دار تھے، حاکم تھے، ان کے نام پر حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے فوراً خط جاری کیا کہ جیسے ہی زلزلہ آیا، حالانکہ وہ زمانہ عمر ابن عبدالعزیز کا تھا، عدل و انصاف کا زمانہ، ان کے زمانے میں جس جگہ پر زلزلہ آیا تھا اس جگہ انہوں نے اتنا ٹائٹ کر دیا، کورونا میں جیسے کوارنٹائن وغیرہ کے معاملات، ایسے حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے سارے لوگوں کو ٹائٹ کر دیا، کہا اس پورے خطے کے لوگ کثرت سے استغفار کریں، سب استغفار میں مشغول ہو جائیں، کوئی ایک بندہ بھی نہ رہے۔ اور پھر وہاں کے حاکموں کو اور وہاں کے جو گورنر تھے ان کو خط لکھا کہ جتنا تمہارے پاس ہے سب کا سب صدقہ کر دو، خیرات کر دو، الصدقۃ تطفئ البلایا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ بلاؤں کو ٹال لیتا ہے، تمہارے پاس جو ہے وہ صدقہ کر دو، اس لیے کہ اللہ کا غضب تمہارے ہاں آیا ہے، اللہ کا عذاب تمہارے شہر میں آیا ہے، زلزلہ آیا ہے۔ تو سارے لوگوں پر آپ نے لازم کر دیا تھا کہ استغفار میں مشغول ہو جائیں اور صدقہ و خیرات کثرت سے کرنے لگ جائیں۔ عزیزان گرامی وقار، اور ابھی 3 اور بڑے زلزلے آنے والے ہیں جس کی بشارت میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرب کی سرزمین پر آئے گا، مشرق میں اور مغرب میں، یعنی ایک ایسٹ میں، ایک ویسٹ میں، اور ایک عرب کی سرزمین۔ ایک قیامت سے پہلے 3 بہت بڑے زلزلے آنے والے ہیں جس میں لاکھوں لوگ دھنس جائیں گے، زمین اتنی تیز پھٹے گی کہ ہزاروں کی نہیں لاکھوں کی تعداد اس میں زمین میں چلی جائے گی۔ مشرق میں ہم لوگ بھی آتے ہیں، ویسٹرن میں دوسری کنٹریز ہیں، آپ کو پتہ یورپ وغیرہ، اور عرب ہے۔ اور ان زلزلوں کے متعلق جو فرمایا گیا وہ قیامت سے قریب آنے والے ہیں، وہ بڑی نشانیوں میں سے ہیں۔ اور ان عذابات میں جو گرفتار ہو گئے، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، کوئی دنیا کی طاقت انہیں نہیں بچا پاتی، کوئی دنیا کی طاقت انہیں روک نہیں سکتی۔ اسی لیے آج میں یہ میسج دینا چاہ رہا تھا کہ کثرت سے استغفار میں لگ جائیں، جتنا زیادہ ہو سکے، صرف اپنے لیے نہیں، اپنے بھائیوں کے لیے۔ سورہ انفال 9ویں پارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ۔ آیت ہے، اللہ فرماتا ہے اللہ اس قوم کو عذاب نہیں دے گا اس لیے کہ اے محبوب آپ ان کے بیچ میں ہیں۔ ایک ذریعہ یہ ہے۔ دوسری بات اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اور اللہ ان کو اس وقت تک عذاب نہیں دے گا جب تک یہ استغفار کرتے رہیں گے، جب تک یہ استغفار کرتے رہیں گے۔ استغفار کیا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ میرے عزیزو، کثرت سے استغفار کرو،
اور اسی کو میں نے بہت پہلے کورونا کی جب ابتدائی حالات تھے اس وقت میں نے ایک اپنے چھوٹے سے میسج میں بیان میں نشر کیا تھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ عذاب الہی کی نشانیاں ہیں، استغفار کرو، اور جب تک استغفار کرتے رہو گے اللہ اس عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا۔ آج کہیں کسی پڑوس کے گھر پر آگ لگی ہو تو اس کی چنگاریاں تمہارے گھر کو بھی جلا سکتی ہیں۔ یہ مت سمجھنا کہ ترکی ہل گیا، ملک شام ہل گیا، یہ تو ہم بہت دور بیٹھے ہیں، زمین تو سب کی جڑی ہوئی ہے، زمین ایک ہی ہے، اور ان زلزلوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ پوری دنیا کو یہ عبرت دینا چاہتا ہے۔ اسی لیے توبہ و استغفار کے ذریعے سے اپنے اعمال کی طرف توجہ دیں، اور وہ جو ہزاروں لوگ دھنس گئے ہیں زمینوں کے اندر ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، اور جو آج قسم پرسی کے عالم میں وہاں پر ہیں، بڑی بڑی عمارتیں جو ڈھہ گئیں، بہت سارے لوگ بے گھر ہو چکے، ان کے مال مویشی سب ہلاک ہو چکے، ان کے لیے اپنے دل میں رقت پیدا کریں، وہ تمہارے بھائی ہیں، امت مصطفیٰ ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہی ارشاد فرمایا مومن وہی ہے کہ جو دوسرے مومن کی تکلیف پر تڑپ جائے۔ مثل المؤمن کمثل جسد اذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى۔ ایک مومن کی مثال میرے آقا فرماتے ہیں سارے جسم کی طرح ہے، ایک عضو کو بھی تکلیف ہوگی تو پورے جسم میں بخار آ جائے گا۔ آج ترکی اور سیریا ملک شام کے غم میں ہم شامل ہیں۔ آج ہمیں ان کے لیے استغفار بھی کرنی ہے، ہمیں ان کے لیے دعائیں مغفرت بھی کرنی ہے، ان کے لیے رحم کی بھیک اللہ کی بارگاہ میں مانگنی ہے۔ میرے عزیزو، تنہائی میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں روتے گڑ گڑاتے مانگے، یقین جانو کہ آج اپنے بھائیوں کے لیے دعا کرو گے تو کل تمہیں کوئی مصیبت آئے تو ساری دنیا تمہارے لیے بھی دعا کرے گی، اور اللہ تعالیٰ دوسرے مومنین کے دلوں میں تمہارے لیے رقت پیدا کرے گا، تمہارے لیے رحم پیدا کرے گا۔ ان غریبوں کے لیے، ان قسم پرسی کے عالم میں موجود لوگوں کے لیے دعا کریں۔ میں آج کی اس محفل میں بس اتنا ہی کہنا چاہتا تھا، اور آیت کریمہ پھر ریپیٹ کرتا ہوں۔ اللہ فرماتا ظہر الفساد فی البر والبحر، فساد ظاہر ہو گیا خشکیوں میں اور سمندروں میں، بما کسبت ایدی الناس، وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی ہے، ان کے اپنے برے اعمال ہیں، ان کے گناہ ہیں، ان کے شامت اعمال ہے۔ لیذیقہم بعض الذی عملوا، اور اللہ فرماتا ہے یہ کیوں ان کے اوپر عذابات آئے؟ تاکہ ان کو چکھایا جائے جو کچھ یہ کرتے تھے، اور ان کو چکھانے کے بعد مقصد کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے لعلہم یرجعون، تاکہ وہ دوبارہ لوٹ آئیں، تاکہ وہ اپنی پرانی حالتوں سے توبہ کر کے اچھی حالتوں کی طرف باز آ جائیں۔ اللہ کریم ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اے رب کریم تیرے عذابات سے ہماری حفاظت فرما، ہم تیری آزمائشوں کے قابل نہیں مولا، تیرے امتحان میں اتارے جانے کے قابل نہیں۔ اے رحمان اے رحیم ہم سب کو آئے ہوئے عذابات سے محفوظ فرما دے۔ اے کریم خدا، تیرے رسول نے جو دعا کیا تھا تیرے دربار میں وہی دعا کرتا ہوں۔ اللہم انی اسألک من خیر ما سألک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انی اعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ان اردت بعبادک فتنة فاقبضنا غیر مفتونین، فاقبضنا غیر مفتونین، فاقبضنا غیر مفتونین۔ اے اللہ اگر تو نے اپنے بندوں کی آزمائش کا ارادہ کر لیا ہے تو مولا ہمیں بغیر آزمائش کے اس دنیا سے اٹھا لے، ہمیں بغیر فتنوں میں مبتلا کیے تو اپنی بارگاہ میں بلا لے۔ اے اللہ ایمان کی سلامتی اور عزت کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے ہمیں رخصتی عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ صحیح بات با، کتنا اچھے سے بتا رہے ہیں، بالکل ریئل کے بات ہے، ریئل کے کہانی ہے کہ جو ترکی میں زلزلے آئے تھے، جو حکم آیا تھا، کیسے عمارت گر گئے، مطلب ہر کئی جگہ ایسے آیا حکم، تو اسے کہتے زلزلہ حکم، جو نیچے سے جب وہ جوالا پھوٹتی ہے تو جو پلیٹیں ہوتی ہے دھرتی کے تو ایک دوسرے سے ٹکراتی ہے تو پورے زلزلہ آ جاتی ہے، جو حکم کہتے ہیں لوگ، ساری مکان گر جاتی ہے، بالکل اس دھرتی میں سما جاتا ہے، کتنے لوگ اس میں سما جاتے ہیں۔
हजारों लोग कौन चलाता, लाखों लोग उसके अंदर चले गए। जहाँ भी भूकंप आता है जिस देश में तो कितनी तबाही होती है, कितने लोग परेशान हो जाते हैं, बेघर हो जाते हैं। तो वीडियो में बताए हैं कितने अच्छे से कि मतलब यही सब जो हो रही है जलजला, जो भूकंप, तो धीरे धीरे मतलब जो कहते हैं कि बिल्कुल वो प्रलय होती है, प्रलय आने वाला है, उसी के निशानी है। इस वीडियो में बता रहे हैं कि बिल्कुल दुनिया बदल जाएगी, तबाह हो जाएगी धीरे धीरे, यही वीडियो में बता रहे हैं। तो सही बात है कि इसके ऊपर एक चीज़ और बताए हैं कि सभी कर्मों की भी बात होती है। जो लोग बहुत जो बुरे कर्म कर लेते हैं तो उनको ऊपर भी जो अल्लाह ताला है तो इजाब मतलब देते हैं, उनको सज़ा देते हैं कि अभी सुधर जाओ, सही से रहो, अच्छे से ज़िंदगी जियो, इज्जत से जियो, बुराई मत करो। इसी सब से एक सीख मिलती है। मतलब सोचना भी चाहिए कि ज़िंदगी में क्या है, जीवन में क्या है। देखिए जहाँ भी भूकंप आती है, जलजले आता है तो कैसे दुनिया तबाह हो जाती है। जो वहाँ के लोग होते हैं जिस देश में आता है तो कैसे समुद्र में मतलब धरती में समा जाते हैं, मकान कैसी तैसी हो जाती है, कैसे लोग बेघर हो जाते हैं। तो इसलिए कि ये सब देख के ज़रूर सीखना चाहिए कि हमको अब से भी सुधर जाना चाहिए, बुरा काम नहीं करना चाहिए, हमेशा अच्छाई कीजिए। बुरा करने से कुछ नहीं होता है, एक दिन तो सबको जाना, किसी न किसी बहाने से लोग चले जाते हैं, कभी किस तरीके से, कभी किस तरीके से। तो वीडियो के माध्यम से यही समझ में आता है। तो सही बात बा, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। क्या होता है कि वीडियो देखते हैं तो हम लोग को एक नॉलेज मिलती है, एक सीख मिलती है कि एक सुधरने की हमको मौका मिलती है कि सुधरना चाहिए, कभी गलतियां नहीं करना चाहिए। किसी घर में सही बताएं, किसी घर में अगर आग लगती है तो हमको आग बुझाना चाहिए, देखना नहीं चाहिए, क्योंकि उनकी चिंगारियां हमारे घर पे भी आ सकती है। तो उन किसी का अगर दुख होती है, परेशानी होती है तो उनको दुख में हमको शामिल होना चाहिए, हमको भी दर्द होना चाहिए कि इंसान अगर कोई बहुत भारी उनके ऊपर दुख आ गया है तो बहुत दर्द में है तो हमको भी उस चीज़ को सोचना चाहिए, समझना चाहिए। उसको लिए हमको भी तड़पना चाहिए कि कैसे तड़प रहे हैं, तो अल्लाह ताला भी देखते हैं। तो सही बात है, ये बात तो जायज़ है। अगर किसी को दुख होती है, परेशानी होती है, ऐसे बहुत चीज़ होता है लोगों के बीच में हो जाती है तो दर्द तो होता है, शोक हो जाते हैं, सोचते हैं, हर कोई सोचता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, मगर हो जाता है। जो भी लिखा होता है जीवन ज़िंदगी में होता है, चाहे हम कुछ भी करते हैं वो तो होना है, तो होना है, यही बात है। तो फ्रेंड्स मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारा लगा वीडियो सुन के। बिल्कुल मन को शांति मिलती है, सुकून मिलती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप लोग भी देखिएगा, आप लोग को भी अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।